مجلس سے جانے کے بعد ہم پرسکون نیند نہ سوئے بلکہ کربلا کی شہداء کے ذکر کو یاد کر کے ہم یہ احساس کریں میں اپنے شہر میں کیسے کربلا کا پیغام عام کر سکتا ہوں. کم سے کم ہم کیا کر سکتے ہیں. شہید ہمت ایران کے ایک اور عظیم شہید گزرے ہیں, انجینئر تھے, خوبصورت تھے, انہوں نے اپنی خوبصورتی رائے حسین میں قربان کی, انقلاب کی راہ میں قربان کی. ایک دن یہ بازار گیا قدیم زمانے میں جہاں وہ ناولیں بکتی تھی, آج بھی جب ریلوے اسٹیشنوں پر وہ ناولیں بکتی ہیں, وہ میگزین بکتے ہیں, تو وہاں انقلاب سے پہلی کی بات ہے بہت برے قسم کے میگزین بک رہے تھے. تو اس نے وہ جو میگزین بیچ رہا تھا ساری میگزین 100-150 اس سے خرید لی اور ان کو گھر لے کے آیا اور گھر میں آنگن میں رکھ کے ان کو جلانا شروع کیا. تو ماں نے پوچھا بیٹا کیا کر رہے ہو. کہا ماں یہ میگزین ہے, ان کو پڑھ کر نوجوان گمراہ ہوتے ہیں, ان کو پڑھ کر نوجوان امام زمانہ سے دور ہوتے ہیں, ان کو پڑھ کر نوجوان کیا امام زمانہ کو بھول جاتے ہیں, ان کو پڑھ کر لوگ شیطانی کام کرنے میں لگ جاتے ہیں. قدیم زمانے کے میگزین جو ہوتے تھے, اس زمانے میں میگزین لینا ہوتا تھا, اب تو واویلہ ہے واویلہ, اب تو پورا سیلاب ہے, اتنی تیز سپیڈ کے ساتھ یہ سیلاب آ رہا ہے بے حیائی کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے. کتنے لوگوں کو یہ کیا اپنے ساتھ کیا دھو کر لے جا رہا ہے یہ سیلاب. کہا بیٹا تم تو 150 لے کے آئے, وہ اور 150 لے کے آئے گا, تم 150 جلا رہے ہو, وہ اور 1000 لے کے آئے گا. کہا ماں میرے بس میں 150 خریدنا تھا اور ان کو تباہ و برباد کرنا تھا, لیس للانسان الا ما سعى, مجھے مولا اپنی کیا قدرت کے بارے میں اور اپنے امکانات کے بارے میں جو میرے بس میں تھا اتنا ہی مجھ سے پوچھ سکتے, جو میرے بس میں ہے اس سے زیادہ مجھ سے. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں.